बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का पुरानी कहानियों में से मौजू है लुकमान की कहानी। लुकमान हकीम, हजरत लुकमान की कहानी। अल्लाह ताला सूरह लुकमान में फरमाते हैं आयत नंबर 12 से 19 तक, और बेशक हमने लुकमान को हिकमत और दीनी समझ अता फरमाई कि अल्लाह का शुक्र अदा करो, और जो शुक्र करता है वो अपने ही लिए शुक्र करता है, जो कोई नाशुक्री करेगा तो बेशक अल्लाह बेनियाज है, तारीफ के लायक है। और याद करो जब लुकमान ने अपने बेटे से कहा, जब वो इससे नसीहत कर रहा था कि ऐ मेरे बेटे, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न कर। बेशक अल्लाह के साथ किसी को शरीक करना बहुत बड़ा जुल्म है। इंसान पर अपने वालिदैन के साथ नेक सलूक करे। इसकी माँ ने इसकी कमजोरी और सख्ती पर कमजोरी और मुशक्कत में पैदा किया, और इसका दूध छुड़ाना 2 साल में है। मेरा और हमारे वालिदैन का शुक्र अदा करो, मेरी ही आखिरी मंजिल है। लेकिन अगर वो दोनों तुझसे इस बात की कोशिश करें कि तू मेरे साथ औरों को भी शरीक करे जिसका तुझे इल्म नहीं, तो इनकी बात ना मानना, बल्कि दुनिया में इनके साथ हुस्न सलूक से पेश आना और इसकी राह पर चलना। जो मेरी तरफ रजू करे, तौबा और फरमाबरदारी में फिर मेरी तरफ तुम्हें लौट कर आना है, और मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम क्या करते थे। ऐ मेरे बेटे, अगर वो रानी के एक दाने के बराबर भी हो जाए और चट्टान में हो या आसमानों में या जमीन में, तो अल्लाह इसे निकालेगा। बेशक अल्लाह इस दाने को निकालने में बरीक बेनी है और इसकी जगह से बाखबर है। ऐ मेरे बेटे, अक्ल सलावात, नमाज पढ़ो, लोगों को अल-मारूफ इस्लामी तौहीद और तमाम भलाइयों का हुक्म दो, और लोगों को अल-मुनकर यानी कुफर से रोको। अल्लाह की वादनियत, हर किस्म की मशरक और हर किस्म की शर और बुरे और जो भी मुसीबत तुम पर आए, इस पर सब्र करो। बेशक ये चंद अहम अहकाम है। अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म दिया गया है कि बगैर किसी अरायत के और मुंह ना फेरना। आदमियों से गुरूर के साथ दूर रहो और जमीन पर सरकशी से ना चलो। बेशक अल्लाह किसी मुतकब्बर मगरूर को पसंद नहीं करता। और चलते चलते एतदाल इख्तियार करो, अपनी आवाज पस्त रखो। बेशक तमाम आवाजों में सबसे सख्त आवाज गधे की आवाज है। वो लुकमान इब्ने अनका इब्ने सादून है, या जैसा कि सहेली ने अब इब्ने जरीर और अल-कतीबा से नकल किया कि वो लुकमान बिन थरान है, जो अहले यरूशलेम में से थे। वो एक मुत्तकी आदमी था जिसने अपने आप को इबादत में लगाया और जिसे हिकमत से नवाजा गया। नीच कहा जाता है कि वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के जमाने में काजी थे, और अल्लाह ही बेहतर जानता है। सफियान सूरी ने अकरमा के बाद अलाशा से इब्ने अब्बास से रवायत की है कि वो एक हबशी गुलाम था जो बड़ाई का काम करता था। कतादा ने अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर से रवायत किया कि मैंने जाबर बिन अब्दुल्ला से लुकमान के बारे में पूछा। इसने कहा वो चपटी नाक के साथ छोटा था और नूबिया से था। तो दोस्तों, यहया बिन अब सईद अल-नसारी ने सईद इब्ने मसीब के बाद इनके इस कौल को बयान किया कि लुकमान का तलक मिस्र के स्याह फामों से था। इनके होंठ मोटे थे और अल्लाह ताला ने इन्हें हिकमत अता की, इन्हें ये नबूवत नहीं दी। और जाई कहते हैं कि मुझे अब्दुल रहमान बिन हमरा ने बताया कि एक स्याह फाम आदमी साद बिन अमसीर के पास आया, इससे सदका तलब किया। आपने फरमाया, आपने काले रंग की वजह से परेशान ना हो, क्योंकि सब लोगों में से 3 स्याह फाम बेहतरीन थे, बिलाल इब्ने रबा, बाबा उमर बिन खत्ताब के आजाद करदा गुलाम, और लुकमान जो कि अक्लमंद थे, स्याह नुबया से, और जिसकी होंठ मोटे थे। अल-मुआश ने मुजाहिद के बाद बयान किया कि लुकमान एक स्याह फाम गुलाम, मोटा और फटे पांव वाला था। उमर बिन कैस रजी अल्लाह ताला कहते हैं कि लुकमान एक स्याह फाम गुलाम थे, मोटे होंठों वाले और फटे पांव थे। ये इस वक्त हुआ जब वो कुछ लोगों को वाज दे रहे थे। एक आदमी इसके पास आया और कहने लगा, क्या तुम वो नहीं हो जो लोगों की देखभाल करते थे? फला जगह पर मेरे साथ भेड़ बकरियां हैं। लुकमान ने कहा, हाँ मैं हूं। आदमी ने कहा, फिर तुम्हें इस मकाम पर किस चीज ने बनाया? इस हदीस को इब्ने जरीर ने इब्ने हमीद ने अल-हुक्म के बाद रिवायत किया है। इब्ने अबू हातिम कहते हैं कि मुझे अबू जरा ने बताया कि इन्हें सफवान ने अल-वलीद के बाद अब्दुर्रहमान बिन अबू यजीद बिन जबीर ने कहा, अल्लाह ताला ने लुकमान का दर्जा इनकी हिकमत की वजह से बुलंद कर दिया।
ایک آدمی اسے جانتا تھا، اس کو دیکھا اور کہا کیا تم فلاں فلاں کے غلام نہیں ہو جو پہلے میری بکریوں کی اتنی زیادہ نگہداشت نہیں کرتے تھے؟ لقمان نے کہا ہاں۔ اس شخص نے کہا تمہیں اس بلندے پر کس چیز نے پہنچایا جو میں دیکھ رہا ہوں؟ فرمان الہی، امانت کی ادائیگی، سچ بولنا اور ان چیزوں کو ترک کرنا جن سے مجھے کوئی سروکار نہیں۔ ابن وہب کہتے ہیں کہ مجھے عبداللہ بن عیاش فتیانی نے عمر کے بعد افرا کے آزاد کردہ غلام سے کہا کہ ایک شخص لقمان کے پاس آیا جو حکم تھا اور پوچھا کیا آپ لقمان ہیں؟ کیا آپ فلاں کے غلام ہیں؟ اس نے کہا ہاں۔ اس آدمی نے کہا تم ہی کالے چرواہے ہو۔ لقمان نے کہا جہاں تک میرا سیاہ رنگ ہے وہ تو زہر ہے، تو آپ کو کس چیز نے اتنا تعجب کیا؟ اس آدمی نے کہا آپ کے پاس اکثر لوگ آتے تھے، آپ کے فیصلے کو خوش سلوکی سے قبول کرواتے تھے۔ لقمان نے کہا اے قدر، اگر تم وہی کرو گے جو میں تمہیں بتا رہا ہوں تو تم ایسے ہی ہوگے۔ آدمی نے کہا وہ کیا ہے؟ میری عفت کی پاسداری، اپنے وعدوں کو نبھانا، اپنے وعدوں کو پورا کرنا، مہمانوں کی مہمان نوازی کرنا، اپنے پڑوسیوں کا احترام کرنا اور ان چیزوں کو ترک کرنا جن سے مجھے کوئی سروکار نہیں۔ ان سب چیزوں نے مجھے وہی بنایا جس کی طرف تم دیکھ رہے ہو۔ ایک دن ابو دردا نے لقمان کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا اسے دولت، اولاد، نسب و عادت کی وجہ سے حکمت نہیں ملی تھی، بلکہ وہ بلند، پرہیزگار، گہری سوچ رکھنے والے تھے اور دن کو کبھی نہیں سوتے تھے۔ اس کے علاوہ اسے کبھی کسی نے تھوکتے، گلا صاف کرتے، لیمو نچوڑتے، فطرت کی پکار پر لبیک کہتے، نہاتے، معمولی باتوں کو مشاہدہ کرتے یا بے وقوفانہ ہنستے ہوئے نہیں دیکھا۔ وہ بہت فصیح اور بلغ تھے۔ جب اس کے تمام بچے مر گئے تو وہ نہ رویا۔ آخر میں وہ اکثر شہزادوں اور صاف اختیار لوگوں کا ثالثی کرنے اور اچھی طرح سوچنے اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے کہا کرتا تھا۔ چنانچہ ان سب کی وجہ سے اسے وہ عظیم حکمت عطا ہوئی۔ بعض لوگوں نے دعویٰ کیا ہے کہ آپ کو نبوت کی پیشکش ہوئی تھی اور ان کی خدشہ ہے کہ اس کے تقاضے اور ذمہ داریاں پوری نہ کر سکے، اس طرح اس نے حکمت کا انتخاب کیا کیونکہ یہ آسان ہے، یہ مکمل طور پر درست نہیں ہو سکتا اور اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اکرمہ نے کہا بھی روایت کیا ہے کہ لقمان نبی تھے، تاہم جمہور اہل علم کا خیال ہے کہ وہ ایک حکیم تھا نہ کہ نبی۔ مزید یہ کہ قرآن کریم میں ان کا تذکرہ کیا گیا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی بہت تعریف کی گئی ہے۔ جو اپنے بیٹے کو اپنی نصیحت بیان کرتا ہے جس میں وہ کہتا ہے اے میرے بیٹے، اللہ کے ساتھ کسی کی عبادت میں شریک نہ بنو، بے شک اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرنا بہت بڑا ظلم ہے۔ چنانچہ اس نے اپنے بیٹے کو منع کیا اور اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرنے سے منع کیا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مجھے قتادہ نے جریر کے بعد، علاش کے بعد، ابراہیم کے بعد، القمہ کے بعد عبداللہ نے کہا جب آیت یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور اپنے عقیدے کو غلط سے نہیں بلاتے، اللہ کا ساتھ عبادت کرو۔ سورہ انعام آیت نمبر 82 اسی پہ نازل ہوئی۔ ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ، ہم میں سے کون ہے جس نے اپنی جان پر ظلم نہ کیا ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا نہیں ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ آیت میں غلط ہونے کی وجہ سے اور اس کے عقیدہ کو غلط سے نہ ملایا، یعنی شرک، یعنی اللہ کے ساتھ عبادت میں شریک ہونا۔ کیا آپ نے سورہ لقمان آیت نمبر 13 میں لقمان کے اپنے بیٹے سے یہ جملہ نہیں سنا؟ اے میرے بیٹے، اللہ کے ساتھ کسی کی عبادت میں شریک نہ بنو، بے شک اللہ کی عبادت میں شریک ہونا بہت بڑا ظلم ہے۔ اس کے بعد اللہ ہمیں انسانوں کو والدین کا خیال رکھنے کی اپنی نصیحت سے آگاہ کرتا ہے۔ وہ بچوں پر ان کے حقوق بیان کرتا ہے اور ہمیں ان کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیتا ہے، خواہ مشرک ہے خواہ کوئی بھی ہے، لیکن اگر وہ اسے اللہ کی عبادت میں دوسروں کو شامل کرنے کی دعوت دیں تو ان کی اطاعت نہیں کرنی چاہیے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے لقمان کی نصیحت اپنے بیٹے کو دوبارہ شروع کرتے ہوئے فرمایا اے میرے بیٹے، اگر وہ رائی کے ایک دانے کے برابر بھی ہو اور چاہے وہ چٹان میں ہو یا آسمانوں میں یا زمین میں، اللہ اسے نکالے گا۔ بے شک اللہ اس دانے کو نکالنے میں باریک بینی ہے، اس کی جگہ سے باخبر ہے، یعنی وہ اسے لوگوں پر معمول سے ظلم کرنے سے منع کرتا ہے، کیونکہ اللہ اسے سامنے لائے گا اور اس کے حساب لے گا۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے یقیناً اللہ ذرا برابر
یا چھوٹی چونٹی کے برابر بھی ظلم نہیں کرتا۔ سورہ نساء میں اس کا ذکر ہے۔ اور ہم قیامت کے دن انصاف کے میزان قائم کریں گے، پھر کسی کے ساتھ ظلم نہیں کیا جائے گا کچھ بھی، اور اگر رائی کے دانے کے برابر بھی ہوگا تو ہم نے لے آئیں گے اور ہم حساب لینے کے کافی ہیں۔ سورہ انبیاء آیت نمبر 47۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بتایا کہ کیا وہ غلط عمل رائی کے دانے کے برابر ہے یا کسی مضبوط چٹان میں ہے یا آسمانوں میں یا زمین میں، اللہ اسے نکالے گا کیونکہ وہ اس کی جگہ کو جانتا ہے۔ بے شک اللہ اس دانے کو نکالنے میں باریک بن اس کی جگہ باخبر۔ اللہ تعالیٰ کا یہ بھی فرمان ہے اور اس کے پاس غیب کی کنجی ہے، ان کو کسی کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور وہ جانتا ہے جو کچھ خشکی اور سمندر میں ہے، کوئی پتہ نہیں، لیکن وہ جانتا ہے زمین کو تاریکیوں میں کوئی دانہ ہے اور نہ کوئی تازہ اور خشک چیز، لیکن ایک صاف صحیفہ میں لکھی ہوئی ہے۔ سورہ انعام آیت نمبر 59۔ اور اسمان و زمین پر میں کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے مگر وہ اس سے ایک روشن کتاب یعنی اللوح محفوظ۔ سورہ نمل آیت نمبر 75۔ اور غیب کا جاننے والا تمہارے پاس آئے گا اور ایک ایٹم یا ایک چھوٹی چونٹی کا وزن یا اس سے کم یا اس سے زیادہ بھی اس کے علم سے آسمانوں اور زمین پر بچ نہیں سکتا، لیکن یہ ایک روشن کتاب میں موجود ہے۔ سورہ سبا آیت نمبر 3۔ تو دوستو، ساتھی نے دعویٰ کیا کہ آیت میں جس چٹان کا ذکر ہے وہ ہے جو 7ویں زمین کے نیچے ہے، لیکن یہ دعویٰ مکمل طور پر رد کر دیا جاتا ہے کیونکہ لفظ چٹان غیر معینہ ہے، اور اگر اس کا دعویٰ درست ہوتا تو یہ چٹان ہوتا، لہذا یہاں چٹان کا مطلب ہے کوئی بھی چٹان جو بھی، اور کوئی خاص نہیں۔ سیدنا ابو سعد خداری رضی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد فرمایا، تم میں سے جو کوئی ایسی ٹھوس چٹان میں عمل کرے جس کا کوئی دروازہ یا سوراخ نہ ہو تو اس کے اعمال و خواہ وہ کچھ بھی ہوں نکال لائیں گے۔ پھر لقمان نے کہا، اے میرے بیٹے، اقیم الصلوات، نماز ادا کرنا یعنی اسے صحیح طریقے سے اور مقررہ وقت پر ادا کرنا۔ پھر فرمایا، لوگوں کو المعروف اسلامی توحید اور تمام بھلائیوں کا حکم دو، اور لوگوں کو المنکر یعنی اللہ کی وحدانیت کے ساتھ کفر پر ہر قسم کے مشرک سے روکو، وہ برائی اور برائی ہے، یعنی اپنی پوری طاقت سے، اپنے ہاتھ سے، زبان سے، اور اگر نہیں کر سکتے تو اسے اپنے دل سے رہنے دو، یعنی اسے رد کر دو۔ اللہ کے بعد آپ نے اسے صبر کی تلقین کرتے ہوئے فرمایا، اور جو بھی مصیبت آئے اس پر صبر کرو، کیونکہ اگر کوئی نیکی کا حکم دیتا ہے اور برائی سے روکتا ہے تو وہ بعض لوگوں کا دشمن سمجھے گا، لیکن آخری اجر ضرور ملے۔ اس کے لیے اسے صبر کا حکم دیا۔ بے شک یہ چند اہم احکام ہیں اللہ کی طرف سے بغیر کسی استشرا کے، جو ناظر ہیں اور ان سے غافل نہیں ہو سکتے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور لوگوں نے سے اپنا چہرہ تکبر کے ساتھ نہ پھیرو۔ ابن عباس، مجاہد، اکرمہ، سعید بن ابجبیر، ضحاک، یزید بن نسام، ابو الجوازہ اور دیگر نے روایت کیا کہ اس کا مطلب ہے کسی کو دکھاوا یا مغرور نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سورہ اسرا آیت نمبر 37 میں فرماتا ہے، اور زمین پر سرکشی سے نہ چلو، بے شک اللہ کسی متکبر اور مغرور کو پسند نہیں کرتا۔ یہاں لقمان نے اپنے بیٹے کو چلنے سے منع فرمایا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور زمین پر اکثر اکڑ کر نہ چلو، بے شک تم نے زمین کو پھاڑ سکتے ہو، نہ گھس سکتے ہو، اور نہ پہاڑوں جیسی بلندی کو پہنچ سکتے ہو، یعنی تم نہ تو پوری زمین کو پیدل پاؤ گے، نہ اپنے تیز چلنے کا مضبوط قدموں سے اس میں گھس سکو گے، اور نہ ہی تم اپنے دکھاوے اور تکبر سے پہاڑوں کی طرف بلند ہو سکو گے۔ تو اپنے آپ کو اچھی طرح جانیں، کیونکہ آپ صرف ایک انسان ہیں، صرف اللہ کی عبادت کے لیے بنایا گئے۔ حدیث نبوی میں ہے، جب ایک آدمی چل رہا تھا، اپنے لباس کو تکبر سے گھسیٹ رہا تھا، اسے زمین نے دھنسا دیا، اور قیامت تک اس میں دھنساتا رہے گا۔ امام بخاری نے اپنی صحیح میں نقل کیا ہے، ایک اور حدیث نبوی میں ہے کہ اپنا لباس تکبر کے ساتھ گھسیٹنے سے بچو، کیونکہ یہ تکبر سے ہے جو اللہ کو پسند نہیں، کوئی مغرور شیخی۔
लुकमान ने अपने बेटे को तकब्बर के साथ चलने से मना करने के बाद इसे अपने चलने में एतदाल का हुक्म देते हुए कहा, और चलने में एतदाल अख्तियार करो, यानी तेज या बहुत सुस्त न चलो, बल्कि दरमियाना में रास्ता अख्तियार करो। और रहमान के लिए ईमान वाले बंदे वो हैं जो जमीन पर आजिज़ी और आजिज़ी के साथ चलते हैं, और जब बेवकूफ इन्हें बुरी बात से मुखातब करते हैं तो वो नरमी से जवाब देते हैं। सूरह अल फुरकान आयत नंबर 63। फिर लुकमान ने कहा, और अपनी आवाज को नीची रखो, यानी अगर तुम बात करो तो अपनी आवाज को ज्यादा ऊंची ना करो, क्योंकि गधे की आवाज तमाम आवाजों से ज्यादा सख्त है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम मुर्गों की बांग सुनो तो अल्लाह से दुआ मांगो, क्योंकि इनकी बांग इस बात पर दलालत करते हैं कि उन्होंने फरिश्ते को देखा है। तुम गधों की चीखें सुनते हो, शैतान से अल्लाह की पनाह मांगो, क्योंकि इनकी आवाज इस बात की तरफ इशारा करती है कि उन्होंने शैतान को देखा है। इसको इमाम बुखारी ने अपनी सही में नकल किया है। इसके लिए बिला जरूरत आवाज उठाना मना है, अलबत्ता मैदान जंग में अजान के साथ आवाज बुलंद करना जायज है। तो दोस्तों, ये वो नसीहतें जो लुकमान ने अपने बेटे को दी थी, जिनका तज़किरा कुरान मजीद में है। हिकमत एक लुकमान की हिकमत के अनवान से किताब में बहुत से दूसरों का जिक्र किया गया। इस ग्रां कदर किताब से हम मदरजा ज़ैल नकल करते हैं। इमाम अहमद से रवायत है कि इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि लुकमान अक्लमंद कहो, अगर कोई चीज अल्लाह के सुपुर्द होती तो इसका हिफाजत करता। इब्ने हातिम से रवायत है कि कासिम बिन वगैरह ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लुकमान ने अपने बेटे को नसीहत करते वक्त कहा, ऐ मेरे बेटे, नकाब पोश करने से बचो, क्योंकि ये रात को गद्दारी और दिन की बदनामी है। सारी इब्ने याहिया के बाद दमरा रवायत करते हैं कि लुकमान ने अपने बेटे से कहा, ऐ मेरे बेटे, बेशक हिकमत ने गरीबों को बादशाहों के दरबारों तक पहुंचाया। मुझे मेरे वालिद ने अब्दुल्ला बिन सुलेमान के बाद, इब्न मुबारक के बाद, अब्दुल रहमान अल मसूदी के बाद, ओन इब्न अब्दुल्ला के बाद कहा कि लुकमान ने अपने बेटे से कहा, ऐ मेरे बेटे, अगर तुम लोगों की मजलिस में आओ तो शुरू करो सलाम के साथ अस्सलाम वालेकुम कहकर, फिर एक तरफ हो जाओ और एक लफ्ज भी ना बोलो जब तक कि वो ना बोले। अगर तुम इन्हें अल्लाह का जिक्र करते हुए पाओ तो इनके साथ शामिल हो जाओ, और कुछ भी हो इनसे मुंह मोड़ो और दूसरों को तलाश करो जो अल्लाह ताला को याद करते हैं। मुझे मेरे वालिद ने उमर बिन उस्मान के बाद दमरा अपने इब्ने हिफ्स इब्ने अमर के बाद बताया कि लुकमान ने सरसों का एक थैला अपने पास रखा और अपने बेटे को नसीहत करने लगे, और इस पर नसीहत के साथ एक सरसों का मशवरा दिया, यहां तक कि सब खत्म हो गया। इसने कहा, ऐ मेरे बेटे, मैंने तुम्हें नसीहत की थी कि अगर पहाड़ दिया जाए तो वो फट जाएगा। इसने कहा, फिर इसके बेटे को गोया। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि स्याह फामों का ख्याल रखो, क्योंकि इनमें से 3 जन्नती हैं, लुकमान, हकीम, नजाशी और बिलाल, नमाज की तरफ बुलाने वाले। ताम ये हदीस मुतजाद और मदूद है। इमाम अहमद ने अपनी किताब अल-ज़बत में लुकमान की स्वाना और दिगर बहुत सी कीमती चीजों का जिक्र किया है। उन्होंने मुझे वकी, सफियान के बाद, मुजाहिद के बाद एक नामलूम शख्स से कहा, अल्लाह ताला का फरमान है और हमने लुकमान को हिकमत अदा की थी, यानी हिकमत और दीनी समझ। उन्होंने मजीद कहा, वो नबी नहीं थे। इसी को वहाब बिन मज़हब ने रवायत किया है। वकिया ने हमसे सफियान के बाद, अशौत के बाद, अकरमा ने इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला के बाद बयान किया कि उन्होंने कहा, लुकमान हबशी गुलाम था। असूद ने हमसे हमाद के बाद, अली इब्ने यजीद के बाद, सईद इब्ने मसीह ने कहा कि लुकमान दर्जे था। सैयार ने हमें जाफर के बाद, मालिक इब्ने दिनार के बाद बयान किया है कि लुकमान ने अपने बेटे से कहा, ऐ मेरे बेटे, अल्लाह की इताअत करो, अपनी तजारत समझो, तुम बगैर तजारत के मुनाफा हासिल करोगे। यजीद ने हमें अबुल शहेब के बाद, मोहम्मद इब्ने वसी के बाद बयान किया कि लुकमान ने अपने बेटे से कहा, ऐ मेरे बेटे, अल्लाह से डरो और लोगों को ये ना महसूस हो कि तुम इज्जत हासिल करने के लिए इससे डरते हो, जबकि तुम्हारा दिल गुनहगार हो। यजीद इब्ने हमन
اور وکی نے ابو حمل کے بعد خالد بریبی کے بعد بیان کیا کہ لقمان ایک حبشی غلام تھا جو بڑائی کا کام کرتا تھا۔ ایک دن اس کے آقا نے اسے بکری ذبح کرنے کا حکم دیا اور اسے سب سے زیادہ خوشنما مال لانے کا حکم دیا۔ اس کے 2 حصے لذیذ تھے۔ لقمان نے ایسا کیا اور اس کے پاس زبان اور دل لے آئے۔ اور آقا نے پوچھا، کیا تم نے ان سے بڑھ کر کوئی چیز اچھی نہیں دیکھی؟ لقمان نے کہا، نہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد آقا نے اسے بکری ذبح کرنے اور پھینکنے کا حکم دیا۔ لقمان نے بکری کو ذبح کیا اور زبان اور دل کو نہ پھینک دیا۔ آقا نے کہا، میں نے تمہیں حکم دیا تھا کہ اس کے سب سے لذیذ حصے میرے پاس لاؤ اور تم میرے پاس زبان اور دل لائے اور میں نے تمہیں پھینکنے کا حکم دیا۔ اس کے سب سے زیادہ مزہ آپ نے زبان اور دل کو پھینک دیا، اور یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لقمان نے کہا، اگر یہ اچھے ہوں تو ان سے بڑھ کر کوئی چیز خوش آئند نہیں ہو سکتی، اور اگر یہ ناپاک ہوں تو ان سے بڑھ کر کوئی چیز نقصان دہ نہیں ہو سکتی۔ تو دوستو، حضرت لقمان نبی نہیں تھے، حکیم تھے۔ ان کو اللہ تعالیٰ نے حکمت عطا کی۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن اور حدیث پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔